صحابہ کہتے ہیں سارے منتظر رہے حضرت عمر کہتے ہیں میں سویا ہی نہیں ساری رات کہ میرے ہاتھ جھنڈا آنے والا ہے سویرے مجھے ملے گی فتح کی نوید اور خوشخبری فرماتے ہیں میں سویا ہی نہیں تو حضرت علی سے پوچھا آپ کدھر تھے جناب علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں تو اپنے کمرے میں سو رہا تھا میری تو آنکھوں میں تکلیف تھی میں سویا ہوا تھا پتہ کیا بنا کوئی آیا لے کے چلا گیا کوئی عمر بھر بھی نہ پا سکا میرے مولا تجھ سے گلا نہیں یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اینہ علی ابن ابی طالب علی ابن ابی طالب کو بلاؤ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے آئے تو آنکھوں کی اوپر ہاتھ رکھے ہوئے کہ یا رسول اللہ میری آنکھوں میں درد ہے فرمایا ہاتھ پیچھے کر اللہ نے تیرے ہاتھ فتح لکھ دی ہے پیچھے کر ہاتھ حضرت علی کہتے ہیں حضور نے لواب لگایا میری آنکھوں پر مجھے پہلے سے بھی زیادہ بہتر نظر آنا شروع ہو گئے حضرت علی شیر خدا ایک ہاتھ میں تلوار ایک ہاتھ میں چالیس گز اونچا تھا خیبر کا دروازہ چالیس گز چوڑا تھا حضرت علی شیر خدا کہتے ہیں میں اللہ اکبر کے نعرے لگاتا میدان میں گیا اللہ اکبر کے نعرے میں رسول اللہ کا بھیجا گیا تو میں شان سے گیا کہ میں نے سیدھے ہاتھ میں تلوار تھی الٹے ہاتھ سے پکڑ کے میں نے دو تین دفعہ دروازے کو ہلایا اور اللہ اکبر کہہ کہ جب میں نے پھینکا تو چالیس گھر دور جا کے گرا چالیس میں حضرت علی نے نا کوفے میں دعوت کی لوگوں کی جب آپ امیر المومنین تھے دعوت کی سب لوگ آئے ایک نوجوان آیا جس نے شورہ سنا تھا پر حضرت علی کو دیکھا نہیں تھا اور حضور نے فرمایا نظر اللہ وجہ علیین عبادہ میرے علی کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے تو ایک سیابی نے کا حضور جو نہ دیکھ سکے فرمایا ذکر علی کا ذکر کرنا عبادت ہے علی کا تذکرہ کرنا بھی ان کے لیے عبادت दा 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 حضرت علی کو دیکھا نہیں تھا جوان کہتا جب میں آیا نا میں نے لوگوں سے پوچھا وہ بوڑے مولا علی کدھر ہے جنہوں نے خیبر کا دروازہ توڑا تھا بڑی شہرت ہے کدھر ہے کہتے حضرت علی صاحب نے بیٹھے تھے مجھے کسی نے کہا وہ بیٹھے ہوئے میں گیا تو حضرت علی اخروٹ کھا رہے تھے تو پورا زور لگا رہے تو اخروٹ کوئی نہیں ٹوٹتا تھا. پورا زور دو تین دفعہ کبھی اس دانت میں کبھی اس اس میں میں ٹوٹتا ہی نہیں کہتے میں ہنسنے لگا تو حضرت علی نے مجھے پاس بلایا کہا بیٹے ہی آ تو میں گیا تو کہنے لگے کیا سوچ رہا ہے کہتے میں ڈر گیا میں نے کہا حضور کچھ بھی نہیں کہنے لگے نہیں نہیں جو سوچ رہا تھا تو بتا میں نے کہا نہیں کچھ نہیں فرمانے لگے میں بتاؤ تو کیا سوچ رہا تھا بتاؤں کا حضور بتائیے آپ فرمانے لگے تو سوچ رہا تھا بابے سے اخروٹ تو ٹوٹتا نہیں خیبر کیسے توڑ دیا تھا تو سوچ رہا تھا کہ اس سے اخروٹ تو ٹوٹتا نہیں تو خیبر کیسے توڑا تھا فرماتے ہیں میں نے کہا میں یہی سوچ رہا تھا یہ جو عرض کیا نا تو فرماتے ہیں شیر خدا کا رنگ ہی بدل گیا پہلے مسکر آ رہے تھے پھر انداز بدل گیا انہوں نے اپنے موں سے وہ جو اخروٹ لگا تھا جھاڑا ہاتھ جھاڑے امامہ سیدھا کیا اور فرماتے شیر خدا بن کے بیٹھ گئے کہنے لگے بیٹے اخروٹ کو چھوڑ کوئی خیبر آ تو لا میں ابھی بھی توڑنے کو تیار ہو خیبر کوئی ہے تو لا میں ابھی بھی توڑنے کو دیواریں ہلتی رہتی ہیں اور در کانپ جاتا ہے علی کا نام سن کے اب بھی خیبر کانپ جاتا ہے میں اس کو چھوڑ اخروڑ کو تو لا کہتے ہیں میں نے کفیت دیکھی تو حضرت علی کا تو رنگ ہی بدل گیا میں نے کہا واقعہ یہ توڑ ڈالیں گے یہ خیبر آج بھی یہ توڑ ڈالیں گے کیفیت ہی بدل گئی فرماتے ہیں شیر خدا مسکرائے آنے لگے لگے بیٹا مسئلہ سمجھ حضور کیا ہے فرمانے اخروٹ میں جسم کی قبر سے توڑ رہا ہوں اور خیبر میں نے اپنے ایمان کی قبر سے توڑا تھا میرے ایمان میں آج بھی بڑی قوت ہے آج بھی اگر کفر للکارے گا آج بھی اگر دین کا دشمن للکارے گا علی کا جذبہ جہاد آج بھی بڑا جوان ہے غیرت ایمانی آج بھی بڑی دین کے ساتھ وفا کا رشتہ آج بھی بڑا میرا جوان ہے تو بتا کوئی خیبر توڑنا ہے تو حضرت علی شیر خدا ہر جگہ قربانی حضرت علی کی جب مدینے میں نا حضور نے سب کو انسار اور معاجرین کو بھائی بھائی بنا دیا تو حضرت علی چپ کر کے کھڑے ہیں حضور نے فرمایا کیا سوچ رہے ہو کہا حضور مجھے بھی تو کسی کا بھائی بنائے نا حضور نے فرمایا انتا تو دنیا میں بھی میرا بھائی ہے آخرت میں بھی میرا بھائی ہے امام راضی نے لکھی ہے ایک بات بڑی بڑی عجیب بات لکھی امام راضی کہتے ہیں زمین پہ نبی پاک نے حضرت علی کو بھائی بنایا تھا تو آسمانوں پہ جبریل امین نے حضرت میکائل کو بھائی بنا لیا اور جناب رب کریم نے پوچھا کیوں بھائی بن گئے ہو تیرے محبوب کا جلوہ دیکھ کے بن گئے اس رات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے آئے نا ایک حضور نے ساتھ لے لیا امیر المومنین حضرت ابو ابو بکر, بکر دا پہلا نمبر پہلا نمبر کس کا ہے دوسرا تیسرا چوتھا یہ <سام> سبق بچوں کو یاد کرائیں اب ہمارے لوگ مسئلے بھی قوالوں سے پوچھنے لگے ہیں فتویٰ بھی قوال کا چلتا ہے اللہ ہی خیر کرے حضرت <سلام> ابو بکر صدیق کو حضور نے ساتھ لے لیا ہجرت کی رات اور مولا علی شیر خدا کو بستر پہ سُنایا رستے <سلام> میں بھی بڑا خطرہ تھا پر بستر پہ اس سے زیادہ خطرہ تھا <سلام> اس لیے کہ جب چادر میں لپتا ہوا کوئی شخص ہے تو کسی کو کیا پتا اگر <سلام> آ کے وہ پردہ نہ ہٹاتے ایسے ہی قتل کر دیتے تو کیا پرسانے حال ہوتا کچھ <سلام> <سلام> بھی نہ ہوتا امام راضی کہتے ہیں رب کریم نے فرمایا جبراہی میکاہیل تم دونوں کہتے تھے ہم بھی بھائی بھائی بن گئے بتاؤ تم میں سے کوئی ایک دوسرے پہ جان قربان کرے گا لفظ بڑے پیارے ہیں گا جان فرشتے خاموش ہو گئے تو رب نے فرمایا اب نیچے ذرا جلوے تو دیکھو علی میرے رسول پہ جان قربان کر رہا ہے جاؤ دیکھو نا جا کے جلوے تم تو بھائی بھائی بنے تھے فرشتے کرنے لگے مولا ہماری ڈیوٹی کیا ہے فرمایا اب تمہاری ڈیوٹی یہ ہے کہ تم جاؤ زمین پہ دو تلواریں لے لو اور علی کی چارپائی کے اوپر کھڑے ہو جاؤ اس نے میرے مصطفیٰ پہ جان قربان کی ہے اس کی جان کی حفاظت کرو کھڑے ہو جاؤ کھڑے ہو جاؤ فرشتے بھی کرتے ہیں تازی ہو میری، فدا ہو کے ان پر یہ عزت ملی ہے حضرت شیر خدا مولا علی ہر میدان میں ہر جنگ میں پیل، اس سابقون، اس سابقون، اس سابقون، اللہ فرماتا ہے سبقت لینے والے سبقت لے گئے تو آگے گزرنے والے آگے گزر گئے اور یہی لوگ ہیں جنہیں رب کا قرب نصیب ہوا حضرت علی نے مکان نہیں بنایا ساری زندگی نو دس سال عمر مکان نہیں بنایا کوئی کاروبار نہیں کیا ساری مقام. اب اس پہلو پہ بھی ذرا غور کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے کوئی بینک بیلنس نہیں بنایا صحابہ کرام علی مردوان فرماتے ہیں بڑے بڑے رشتے آئے سیدہ فاطمہ کے لیے بڑے بڑے امیر کبیر حضور نے فرمایا میں رب کے فیصلے کا کا ایک دن تینوں یار ان لوگوں کا خلوص دیکھے مولا علی کے ساتھ حضرت ابو بکر حضرت عمر حضرت عثمان حضرت علی ایک یہودی کے باغ میں مزدوری کر رہے تھے تو وہاں گئے اور جا کے کہا علی تو حضور سے سجدہ فاطمہ کا رشتہ کیوں نہیں طلب کرتا تو حضرت علی کہنے لگے بھائیوں نہ مکان ہے نہ گھر ہے نہ کچھ ہے رشتہ کیسے مانگ لوں تو جا تو صحیح ہمیں تو لگتا ہے رسول پاک تیرا انتظار کر رہے مولا علی شیر خدا کہتے میں گیا میں گیا اور جب میں حضور کی بارگاہ میں گیا تو انہوں نے مجھے تیار یار تھے نا تیار کر کے بھیجا مجھے لفظ بھی سکھائے کیا کہنے لیکن جب میں وہاں پہنچا نا تو میرے اندر طاقت ہی ختم ہو گئی بولنے سلام لے کے تو حضور کے پاس بیٹھ گیا حضور نے فرمایا علی کیسے آئے ہو خاموش پھر پوچھا کیسے آئے ہو میں خاموش پھر پوچھا کیسے آئے ہو میں خاموش کہتے دلوں کا حال جاننے والے رسول نے فرمایا علی فاطمہ کے لیے آئے ہو دیکھتا رہا فاطمہ کے لیے آئے ہو حضرت علی کہتے ہیں میرا جواب بڑا نرالا <سؤال> ہے میں نے کہا حضور وہ تینوں میرے پاس باغ میں گئے تھے وہ تینوں گئے تھے مجھے انہوں نے بھیجا ہے کہتے ہیں رسول پاک مسکرا دیئے فرمایا علی انہوں نے نہیں تجھے بھیجا رب قریب نے فاطمہ کا تیرے ساتھ نکاح کر دیا ہے تیرے لیے فیصلہ ہو گیا ہے فاطمہ کا تیرے حق میں فیصلہ ہو گیا ہے حضرت علی سیدہ فاطمہ کو بیا کے لے گئے تو حضرت زید بن عرصہ کے مکان ہے کوئی مکان نہیں او بھائی تو دولت دیکھ کے بیٹی شادی کرتا ہے سرمایہ دیکھ کے پھر دعا کراتا ہے دعا کریں اللہ میرے دماد کو ہدایت دے دے میرے رسول نے بیٹی کی شادی کی تقوی دیکھ کے پریزگاری دیکھ دینداری دیکھ نبی اس شخص کو بیٹی دی جو اسحابکون اسحابکون کے درجے میں شامل جو ان اللہ زنامن و آمن السالحات و لائی خیر البریہ کے درجے میں شامل ان کو اپنی بیٹی دی حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ سیدہ فاطمہ تزارہ کو میں بیعہ کے لائے سارے کر کے کام فاطمہ نے کیے میں مزدوری کرتا دو گھنٹہ یا ڈیڑھ گھنٹہ زور سے اثر کے درمیان کام کرتے دو کلو کھجوریں ملی تو مولا علی نے اٹھا کے اپنی کمر پہ رکھی باغ کا مالکان لگا علی تھوڑا کام اور کر لو فرما دو کلو ہو گئی بڑی ہیں بہتر ہے ایک کلو میرے بچے کھائیں گے ایک کلو مدینے کے غریب بچے کھائیں گے تو کہا علی کل کیا کرو گے فرمایا کل جو رب زندگی دے گا وہ روزی بھی دے گا تو بندہ مشورہ دینے لگا مشورہ بھی ہوتا ہے نا قریب سے مشوروں والے بھی بڑی خرابی کرتے اللہ <تصفح> <تصفح> علی جائز پیسے تو کٹھے کر لینے چاہیے کیا عرض ہے جائز،, جائز کٹھے کر لیں اس شیر خدا نے ایک جملہ کہا پر شیروں جیسا کہہ دیا حضرت علی فرمانے لگے مال حرام ہو تو عذاب ہوتا ہے حلال ہو تو حساب ہوتا ہے لہذا نہ میں عذاب والا کام کرتا ہوں نہ صاحب والا کام کرتا ہوں میں کٹھے ہی نہیں کرتا نہ بندہ اصحاب آز... کے چکر میں پڑے نہ اعزاب کے چکر میں پڑے میں <سؤال> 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 اس رستے جاتا ہی نہیں مولا کائنات شیر خدا اور بھائی حضرت سیدنا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں جب اس بات کو یاد کرتا ہوں تو آج بھی رو پڑتا ہوں کون سی بات ہے <سؤال> فرمانے لگے میں کوفے کے بازار سے گزر رہا تھا تو مولا علی شیر خدا کوفے کے چوک میں کھڑے تھے اور ہاتھ میں زیرہ پکڑی ہوئی تھی وہ والی زیرہ جو بدر میں بھی ان کے پاس تھی وہ والی زیرہ جو احد ہنین خندق اور خیبر میں بھی ان کے پاس تھی زیرہ پکڑی حضرت علی نے اور شیر خدا کہہ رہے ہوں بھائیو میری زیرہ خرید لو میری زیرہ امیر المومنین ہے اس وقت امیر وقت ہیں بادشاہ ہیں کوفے کے بازار میں او بھائی میری زرا خرید لو یہ بڑی نسبت والی ہے بدر اہد ہنین میں میرے ساتھ رہی اور شیر خدا فرماتے کیا ہیں فرماتے ہیں جب علی نے یہ لفظ کہے تو میری چیخیں نکل گئی حضرت علی فرمانے لگے اگر میرے پاس نیا تام خریدنے کے پیسے ہوتے تو میں اسے کبھی نہ بیچتا نیا تام خریدنے کے پیسے ہوتے تو میں کبھی نہ بیچتا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ زندگی گزاری